टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामईन, खुदा के लोगों, आज फिर उसका खादम आपकी खिदमत में हाजिर है और वो जो अज़ल से अबद तक खुदाए महमूद है, उसके नाम से आपकी खिदमत में आदाब अर्ज करते हुए कलामे खुदा की तरफ इस वक्त तवज्जो देता हूं। और आज के दिन हम रोमियो के खत का मुतालिया कर रहे होते हैं और इस खत से हमने बहुत कुछ सीखा और बहुत कुछ सीख रहे हैं, और अगर जिंदगी ने साथ दिया तो मुस्तकबिल करीब और बईद में भी हम और ज्यादा सीखते चले जाएंगे। और मेरा ईमान है कि खुदावन इन बाइबल स्टडीज के जरिया से भी आपको भी बरकत दे रहा होगा, जैसा कि मैं बजाते खुद बरकत पाता हूं। और बहुत सारी ऐसी बातें हैं खुदा के कलाम की, चूंकि ये बहरे बेकुनार की मानिंद है, हम समझ नहीं रहे होते और फुली हम समझ पाएंगे भी नहीं। लेकिन बाज औकात खुदा का रूह उन बातों को जिनको हमने नहीं समझा या समझ पा नहीं रहे होते, हमारी मदद करता है ताकि नए भेद और नई राज की बातें हम पर खुल सकें। और ऐसे ही आज भी मैं ईमान रखता हूं कि खुदावन मुझसे और आपसे हम कलाम होने के लिए तैयार है। रोमियो का खत, और आज हम 6 बाब का आगाज करेंगे, क्योंकि 5वें बाब की आखिरी आयत तक हमने मुख्तसर देख लिया था। इसको भी बड़ा टाइम लगा, लेकिन आज इस 6 बाब की पहली 2 आयात बहुत अहम आयात हैं हमारे सीखने के लिए। यूं तो खुदा के कलाम की हर एक आयत बहुत अहम है, क्योंकि रूहुल कुद्स की तहरीक से यह खुदा का कलाम मेरी और आपकी इस्लाह, तरबियत और तंबीह के लिए लिखा गया। और खुदा का पाक रूह हमें समझा रहा होता है। लेकिन बाज़ औक़ात हमारे जहनों में कुछ ऐसे उलझे हुए नकात और उलझे हुए पॉइंट्स होते हैं जिनको समझने की जरूरत होती है, और चाहते हैं कि कोई ऐसा रास्ता, कोई ऐसी सबील बन जाए कि हम उन हकायक को समझ सकें। और मैं समझता हूं कि आज जब हम इकट्ठे हैं, यह खुदा की मर्जी है और पॉसिबली कि आप में से किसी एक की जरूरत के मुताबिक आज खुदावन अपने कलाम के जरिया हम कलाम हो रहा हो। मेरे लिए सीखने के दौरान बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो नई होती हैं या मैं समझ नहीं रहा होता, और स्टडी के दौरान समझता हूं। और फिर सेकेंडली जब मैं आपके साथ शेयर करता हूं तो वही बातें रिपीट हो रही होती हैं, दोहराई जा रही होती हैं, ताकि मैं उन पर भी फुली कंसंट्रेट करने वाला हो सकूं। यहां पर खुदावंद के पाक कलाम में रोमियो 6 की पहली 2 में यूं लिखा है, बस हम क्या कहें, क्या गुनाह करते रहें ताकि फजल ज्यादा हो? बस हम क्या कहें, क्या गुनाह करते रहें कि हम पर फजल ज्यादा हो? हरगिज नहीं।
ہم جو گناہ کے اعتبار سے مر گئے کیوں کر اس میں آئندہ کو زندگی گزاریں؟ ہم جو گناہ کے اعتبار سے مر گئے کیوں کر اس میں زندگی گزاریں؟ یہ بہت ہی اہم آیات ہیں ہمارے سیکھنے کے لیے، اور جب ہم 5ویں باب کی 20 آیت پر تھے تو اس آیت کو سمجھنا تھوڑا سا دشوار تھا، اور مقدس پولس اب اس آیت کو ان 2 آیات میں جو 6 کی پہلی 2 ہیں ان میں ذرا کھولتے ہیں کہ میرا مطلب کیا تھا۔ اور وہ 20 آیت کیا تھی؟ لکھا ہے، اور بیچ میں شریعت موجود ہوئی تاکہ گناہ زیادہ ہو جائے، مگر جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں فضل اس سے بھی نہایت زیادہ ہوا۔ جب میں سٹڈی کر رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ ایک عالم نے یہ کہا کہ 20ویں صدی عیسوی میں روس میں ایک مانک پایا جاتا تھا، اور اس کا نام تھا گریگوری راس پیوٹن، ایک کرسچن مانک، اور اس نے یہ تعلیم شروع کی کہ ہم گناہ کی پریکٹس کرتے رہیں، اور جوں جوں ہم گناہ کی پریکٹس کرتے رہیں گے تو ہم خدا کے فضل کو اور بہتر طریقہ سے جان پائیں گے، اور خدا کے فضل کو کنٹینیولی جاننے کے لیے اور اس کو مسلسل کام کرنے کے لیے ضرور ہے کہ ہم گناہ کے تجربہ سے گزرتے چلے جائیں۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ مسیحی تعلیم ہے کیا؟ نو اینڈ نیور، کہ ہم گناہ کرتے چلے جائیں تاکہ خدا کا فضل ہم پر ہوتا رہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بعض اوقات جو لوگ مسیحی نہیں ہیں وہ بھی ہم سے کچھ اسی طرح کا سوال کرتے ہیں، یا تانا زنی کرتے ہوئے، یا ناسمجھی کے عالم میں، یا تمسخر اڑاتے ہوئے یہ بات کرتے ہیں کہ اچھا آپ کا تو خداوند یسوع مسیح قربان ہو گیا ہے، اور اس کے ایک دفعہ قربان ہو جانے کے وسیلہ سے آپ اس پر ایمان لائے، اس کی قربانی پر آپ کے گناہ معاف ہو گئے، معافی ہو گئی، اور اب جو مرضی کرتے پھریں۔ یہی آپ کی تعلیم ہے۔ وہ لوگ جو ناسمجھ اور انجیل کی تعلیم سے نابلد ہیں ان کی ہماری بابت یہی سوچ ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ مقدس پولس نے جب یہ بات کی تو ان کے وقت بھی کچھ ایسے لوگ تھے جن میں یہ بدعتی تعلیم پائی جاتی تھی کہ مسیح پر ایمان لانے کے بعد چونکہ خدا کا فضل ہم پر ہوا ہے اس لیے اب ہم جو چاہیں کرتے پھریں۔ اور مقدس پولس انہی باتوں کا ذرا انکشاف کرتے ہوئے اور انہی باتوں کا آپریشن کرتے ہوئے ہمیں نظر آتا ہے، وہ باتیں جو میرے لیے اور آپ کے لیے بڑی معنی خیز ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ مقدس پولس پہلے تو سوال کرتے ہیں ان سے جو ان حقائق کو نہیں سمجھتے تھے، پسیبلی وہ جو مسیحی ہو چکے تھے لیکن یہودی بیک گراؤنڈ سے تھے، شرع کو لے کر چلتے تھے، شاید ان کے ذہن میں کچھ اس طرح کی تعلیمات آلریڈی موجود تھیں، اور پولس
اس بات کو سوالیہ انداز میں پوچھتے ہیں، پس ہم کیا کہیں؟ یعنی جو میں اوپر بیان کر چکا ہوں اس کے مطابق کیا یہ مطلب ہے کہ ہم گناہ کرتے رہے؟ یعنی مسیح میں آنے کے بعد فضل کو ریسیو کرنے کے بعد جب خدا کا فضل ہو جائے تو اس کے بعد کیا ہم گناہ کرتے رہیں تاکہ ہم پر فضل زیادہ ہو؟ یہ سوال پوچھا جا رہا ہے۔ اور بائی دا وے میرے ناظرین، مسیحی بھائیوں بہنوں اور سامعین، چونکہ یہی پروگرام نہ صرف ہماری اسکائپ آئی ڈی پر اس وقت ہو رہا ہے بلکہ فیس بک کے متعدد پیجز پر یکمشت اور یوٹیوب چینل پر اپلوڈ ہوگا اور واٹس ایپ میں بھی آپ سن رہے ہیں۔ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ سے کوئی یہ سوال کرتا ہے کہ او جی یسوع آپ کے لیے مر گیا، اس نے آپ کے گناہوں کا دام چکا دیا ہے، آپ کے ایمان کے مطابق خدا کا فضل آپ پر ہو گیا ہے، تو اب خوب مزے کریں، جو مرضی کرتے پھریں، پیئیں کھائیں، لڈیاں پاؤ، ناچ رنگ اور رقص اور بہت کچھ اور، کیونکہ آپ کا کفارہ ادا ہو چکا ہے۔ کیا بائبل مقدس کی تعلیم یہ ہے؟ مقدس پولس دوسری آیت کے شروع میں 3 چھوٹے چھوٹے الفاظ بیان کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ اس کا مطلب نیور ایور، نہ۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ جب ہم پر فضل ہو گیا ہے، خداوند نے ہم پر کرم کیا، ہمارے گناہوں کی قیمت ادا کر دی، ہم نجات یافتہ ہو گئے، تو اس کے بعد ہم جو چاہیں کرتے پھریں؟ نہیں، ایسی بات ہرگز نہیں ہے۔ جب خدا کا فضل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جس پر ہوتا ہے اور جو اس فضل کو قبول کرتا ہے وہ جانتا ہے کہ میری قیمت کس نے ادا کی، وہ کون ہے اور کیوں ادا کی، اور یہ کب تک کارگر ہے۔ میں مسیح میں جب آیا تو میں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنے فدیہ اور عوضی اور کفارہ کے طور پر قبول کیا، لیکن اس کے بعد علماء سے، مقدسین سے، آپ جیسے بھائیوں بہنوں سے میں سیکھتا رہا اور آج تک سیکھ رہا ہوں، خدا کے کلام کو بنیاد بناتے ہوئے، کہ جب خدا نے آپ پر اتنا بڑا احسان کر دیا ہے تو اس کے بعد آپ دوبارہ سے اس تاریک وادی میں جس میں پہلے آپ گم شدہ تھے واپس نہیں جانا۔ کلام مقدس میں عہد جدید میں ایک مقام پر یہ آیا ہے کہ ہمیں واپس گناہ کی طرف نہیں جانا، اور اس کے لیے 2 مثالیں دی گئیں 2 مختلف جانوروں سے۔ ایک تو یہ کہ وہ شخص جو فضل کو ریسیو کرنے کے بعد، قبول کرنے کے بعد گناہ کرتا ہے اور گناہ کا عادی ہے، گناہ کرتا چلا جاتا ہے، وہ اس کتے کی مانند ہے جو کہہ کر کے اپنی کہہ کو خود چاٹتا ہے۔ اور دوسری مثال ایسے شخص کے لیے جو یہ اقرار کرے کہ میرا فدیہ
ہو چکا ہے، مسیح میری خاطر صلیب کلوری پر قربان ہو چکے ہیں، میری قیمت ادا ہو چکی ہے، میرا کفارہ ادا ہو چکا ہے، اور اس کے بعد وہ گناہ کا عادی بنا رہے، تو پھر وہ اس نہلائی ہوئی سورنی کی مانند ہے کہ نہلانے کے بعد وہ پھر سے اسی پانی کے جوہر میں جو کیچ والا ہے جا پڑے گی۔ تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، کلام مقدس میں ہرگز یہ اجازت نہیں ہے کہ مسیح کے کفارے کو قبول کرنے کے بعد ہم جو مرضی چاہیں کرتے پھریں۔ اور میں نے اس طرح کی بات کو بیان کرنے کے لیے اس سے پہلے کئی ایک مثالیں آپ کو دیں، حال ہی میں نہیں لیکن کافی عرصہ پہلے، اور ان مثالوں میں سے ایک مثال یہ تھی کہ فرض کریں آپ میرے گھر آتے ہیں، میں دروازہ کھولتا ہوں، لیکن جیسے آپ پہلے کی طرح آپ مجھے دیکھتے ہیں میں آج ویسا نہیں ہوں، میرا چہرہ لٹکا ہوا ہے اور آپ کو صحیح طور پر ویلکم نہیں کرتا جیسے پہلے کرتا تھا، اور آپ کو بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہتا، اور آپ میرا چہرہ پڑھیں گے کہ بھائی کو ہوا تو کیا ہوا، مسئلہ کیا ہے، اور میں خاموش رہتا ہوں، اور پھر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ صاحب بتاؤ تو صحیح مسئلہ کیا ہے، آج تو چہرہ لٹکا ہوا ہے، کوئی بات ضرور ہے، بتائیے۔ اور شاید میں ایسے ہی کہنا شروع کر دوں، نہیں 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 نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، جبکہ بات ہے، اور پھر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ نہیں بھائی بتائیں کیا بات ہے، اور پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بات یہ ہے جی، میں اس لیے پریشان ہوں کہ تھوڑی سی تنخواہ ہے اور بڑی فیملی ہے، اور اس تھوڑی سی تنخواہ میں گزارا نہیں ہو پا رہا، یہ جو گھر جس میں رہتا ہوں یہ رینٹ پہ ہے اور بھاری کرایہ ہے، اور اس کا کرایہ بھی میں اتنے مہینوں سے نہیں دے پایا، اور اب کرایہ دار مجھے یہاں سے نکال رہا ہے، اب میں اپنے بیوی بچوں کو لے کر جاؤں تو کہاں جاؤں مجھے سمجھ نہیں آتی، اس لیے میں انتہائی پریشان حال ہوں۔ اور چونکہ آپ بہت اچھے مسیحی بھائی یا مسیحی بہن ہیں، اور آپ میری اس حالت کو دیکھ کر جو شاید پہلے آپ نے نہیں دیکھی، پریشانی کا عالم، آپ مجھے یوں کہتے ہیں کہ بھائی ایسا ہے کہ یہ ایک خالی چیک ہے، بائی دا وے یہ چیک نہیں ہے، یہ ایک بک مارک ہے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ خالی چیک ہے، مثال دے رہا ہوں، اور یہ اس خالی چیک پر میرے سائن ہیں، آپ لے جائیں اور جتنی رقم کی آپ کو ضرورت ہے اس پر لکھ لیں، اور آپ بینک سے لے کر اپنی اس پریشانی کو دور کریں۔ خدا کرے کوئی ایہو جہا بندہ جم پوے، فی الحال تے گھٹ ہی نظر آتے ہیں، لیکن میں مثال دے رہا ہوں، اگر آپ ایسا کرتے ہیں، مشکل وقت میں مدد کرتے ہیں، اور مجھے اسی وقت حوصلہ ملے گا، ایسے لگے گا جیسے غبارے میں ہوا بھری جا رہی ہے، یہ حوصلے کی ہوا، اور پھر میں وہ جو قرض ہے وہ سارے کا سارا قرض چکا دیتا ہوں، اور آپ کہتے ہیں بھائی پیسے ہوئے تو دے دینا، مانگوں گا میں بھی نہیں۔ اور پھر یہ بھی ایک اہم ترین بات ہے کہ کسی نے کہا
قرض دیں تو اتنا ہی دیں کہ دینے کے بعد بھول جائیں، کیونکہ لینا بڑا مشکل ہوتا ہے، تعلق خراب ہو جاتے ہیں۔ لیکن خیر یہ الگ بات ہے۔ اب آپ نے چونکہ مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا کہ میری مشکل میں آپ میرے حامی بنے، تو اب ساری دنیا آپ کی بابت کہتی رہے وہ نہیں اچھا، وہ بہت برا ہے، وہ یہ ہے، وہ ہے، وہ فلاں ہے، وہ ڈینگ ہے، ساری دنیا کہتی پھرے نا، میں کہوں گا خبردار، میرے سامنے اس بھائی کا یا اس بہن کا نام اس طور پر نہیں لینا، کیونکہ میں اس کی بابت کوئی الٹی سیدھی کڑوی بات، غلط بات سننا نہیں چاہتا، کیونکہ اس نے مجھ پر بہت بڑا بوقت مشکل احسان کیا ہے۔ اور پھر میں اپنی زندگی سے بھی کوشش کروں گا کہ کوئی ایسا کام یا کوئی ایسی بات نہ ہو جس سے آپ کے جذبات مجروح ہوں۔ آئی سمجھ؟ اب ہم اسی حوالے کو لیتے ہوئے اس مثال کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ خداوند یسوع مسیح جو آسمان سے زمین پر آیا اور میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے صلیب پر قربان ہو گیا، اپنی جان بطور فدیہ دے دی ہے مجھے اور آپ کو بچانے کے لیے، اور اب میں نے اور آپ نے اس کو قبول کر کے ایمان لا کر ماضی کے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کر لیا ہے۔ اب اس کے علاوہ تو کوئی اور ہے نہیں جو ہمارے گناہوں کا مداوا بنے اور قیمت ادا کرے۔ اس نے ایک ہی بار ہمیشہ کے لیے میرے اور آپ کے گناہوں کی قیمت اپنے خون سے چکا دی ہے، ادا کر دی ہے۔ اب لازم ہے کہ میں اور آپ اس کے احسان تلے رہتے ہوئے اپنی زندگی گزارنے والے ہوں، کیونکہ خدا نے جو فضل کیا ہے اس کے وسیلہ سے ہم بچ گئے، اور اب مزید اس کی پوشاک کو ہم آلودہ نہ ہونے دیں جو اس نے راست بازی کی پوشاک ہمیں پہنائی ہے۔ گناہ کا ہو جانا اور گناہ کرتے رہنا یہ دو مختلف باتیں ہیں۔ گناہ مجھ سے بھی ہو جاتا ہے، گناہ آپ سے بھی ہو جاتا ہے۔ ہم اس دنیا میں ہیں، ہمارے پاؤں اس زمین پر ہیں، لیکن گناہ کرتے رہنا یہ خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اور اگر کوئی شخص گناہ کا عادی ہے، مسلسل اس کی عادت بن چکی ہے، یہ کہہ چکا ہے کہ میں نے مسیح کو قبول بھی کر لیا، مسیح کے کفارے پر ایمان لایا ہوں، اس کے بعد میں نے فلاں والا فلاں والا فلاں والا بپتسمہ بھی لے لیا، بھائی آپ کو مبارک ہو، لیکن اس کے بعد مسلسل گناہ کرتا چلا جائے، عادی ہو گناہ کرنے کا، تو پھر مسیح کے اس عظیم کفارے کو اس نے ناچیز جانا، اس کے خون کی قدر نہیں کی، اور اس کے احسان کو پہچان نہیں پایا کہ اس نے مجھ پر کتنا بڑا احسان کیا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں، گناہ ہو جانا اور گناہ کا عادی ہونا، عادی جو شخص ہے اس کے لیے اب مزید کوئی اور کفارہ نہیں ہے، لیکن جس سے گناہ ہو جائے وہ عادی نہیں ہوتا لیکن ہو جاتا ہے،
उसके लिए हाल मौजूद है। पहला यूहन्ना पहला बाब और उसकी 9 आयत, जहां पर मुकद्दस यूहन्ना हमें यह याद दिलाते हैं, अगर हम अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के मुआफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदल है। यह एक रास्ता है जिसके जरिया से हम फिर से अपना कनेक्शन खुदावंद के साथ बहाल कर सकते हैं, लेकिन गुनाह को आदत नहीं बनाना। और इन 2 आयात में ऐसे ही लोगों की बात हो रही है जो मसीह के कुफारे पर ईमान लाने के बाद गुनाह के आदी हो चुके थे और गुनाह पर गुनाह करते चले जा रहे थे। और मुकद्दस पौलुस ये कहते हैं कि ये एक अलग बात है कि जहां गुनाह ज्यादा है वहां खुदा का फजल उससे भी बढ़कर है। जहां मैं सोचता हूं ओ मेरा गुनाह बहुत बड़ा है, तो भाई खुदा के फजल से बड़ा तो नहीं है। अपने आप को खुदा के फजल के तले ले आ और खुदा के फजल को मौका दे कि वो तेरा गुनाह खा बड़ा है या छोटा है तो गुनाह ही ना, वो तेरे गुनाह को मुआफ करने के लिए तैयार है, बशर्ते कि तू अपनी जिंदगी खुदावंद के सुपुर्द करे और आइंदा के लिए मोहतात रहे और उस रास्तबाजी की पोशाक को जो मसीह ने पहनाई है उसको फिर आलूदा ना होने दे। और लिखा है, पौलुस रसूल कहते हैं ना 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 ना, हरगिज नहीं। मसीह पर ईमान लाने और उसके कफारे को कबूल करने के बाद हम गुनाह करते चले, नहीं, कभी नहीं। आगे लिखा है, हम समझा रहे हैं ईमानदारों को, हम जो गुनाह के एतबार से मर गए। क्या मतलब है जी? मुकद्दस पौलुस कहते हैं कि मैं दुनिया के एतबार से मसलूब हो गया और दुनिया मेरे लिए। मैं जो जिस्म में जिंदगी गुजारता हूं वो खुदा के बेटे पर ईमान लाने के जरिया से गुजारता हूं। यह बड़ी क्लियर बात है। और दूसरी बात, जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं, नंबर 1 मसीह पर ईमान लाना और फिर मसीह की फरमाबरदारी में सबसे पहला स्टेप हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं। और जब हम पानी के अंदर जाते हैं तो यह इस बात की अलामत है, जब मैं पानी के अंदर डूब जाता हूं खुदा के खादम की रहनुमाई में, भले थोड़ी देर के लिए होता है, लेकिन यह इस बात की अलामत है कि मैं अपने पुराने गुनाहों, पुराने माजी के एतबार से, पुरानी जिंदगी के एतबार से मर गया और अब मैं दफन हो रहा हूं। यह पानी के अंदर जाना, यह हमारे दफन होने की एक अलामत है पुरानी जिंदगी के एतबार से। और कोई उस वक्त तक दफन नहीं होता जब तक कि वो मर ना जाए। इसी तरह बपतिस्मा उसी वक्त होता है जब कोई पुरानी इंसानियत के एतबार से मर जाए और मसीह पर ईमान ले आए, उसके बाद बपतिस्मा की बात होती है बाइबल की तालीम, टीचिंग के मुताबिक। और फिर उसके बाद जब हम पानी के अंदर जाते हैं, यह दफन होने की अलामत है। और फिर जब पानी से बाहर आते हैं तो इससे मुराद यह होती है कि मैं उस पुरानी इंसानियत के एतबार से मरकर दफन हो गया और अब एक नई इंसानियत में, यानी खुदावंद यीशु मसीह में मैं जी उठा हूं और अब मैं अपनी जिंदगी खुदावंद के लिए गुजारूंगा। ये चर्च में
बैप्टिस्ट्री में बपतिस्मा लेना, लोगों के सामने ये ऐलानिया इकरार होता है कि मैं वो पहले वाला नहीं रहा, मर गया और अब मैं मसीह के साथ अपनी जिंदगी गुजारूंगा। तो मुकद्दस पौलुस यही तो कह रहे हैं, हम जो गुनाह के एतबार से मर गए, क्यों कर उसमें आइंदा को जिंदगी गुजारें। किसमें? यानी उस पुरानी जिंदगी में फिर से दोबारा। यह कैसे हो सकता है? ऐसे हो नहीं सकता। जब आप मसीह में आ गए तो उसके बाद कोई इजाजत नहीं है, नो परमिशन, नो सर्टिफिकेट कि आप मसीह के आने के बाद गुनाह पर गुनाह करते चले जाएं। और अगर ऐसे होता है तो इसका मतलब यह है मैंने उसके कुफारे को नाचीज जाना है। और अगर आपके जहन में यह सवाल है तो मैं यूं कहूंगा कि अगर कोई शख्स कंटिन्यूअसली गुनाह करता चला जा रहा है, अपने आप के बारे में सबसे पहले सोचना है, क्योंकि दूसरों पर उंगली उठाना बहुत आसान होता है। तो पहले तो अपने आप के बारे में सोचना है और उसके बाद किसी दूसरे के बारे में। मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूं, मैं हूं या कोई और। अगर हम मुसलसल गुनाह में अपनी जिंदगी बसर करते चले जा रहे हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि वो जो मैंने कहा था मैं मसीह पर ईमान लाया हूं, यह 2 नंबर काम था। देखा देखी या किसी के कहने पर मैंने आंसुओं के साथ खुदावंद के हुजूर झुककर अपनी कीमत के अदा किए जाने के लिए शुक्रगुजारी नहीं की और उस कुफारे को पहचाना नहीं है। मेरे अजीज भाई और बहन, इन 2 आयात की रोशनी में यूं तो हमारा सिलसिला आगे नेक्स्ट वीक फिर से आगे चलेगा, लेकिन इसी मौजू पर, लेकिन इस बात को आज याद रखने की जरूरत है कि क्या मुझसे गुनाह हो जाता है या मैं गुनाह का आदी हूं। और गुनाह हर वो काम जो बाइबल मुकद्दस के अगेंस्ट है, खुदा की मर्जी के मुताबिक बात नहीं है, हर वो काम वो गुनाह है। इसलिए आज हम अपने आप को तोलें और मापें, खुदावंद से मुआफी तलब करें और उससे कहें खुदावंद मुझे माफ कीजिए, क्योंकि मैंने सुना है कि जब हम इकरार करते हैं तो आप हमारे गुनाहों को माफ करते हैं। दुआ कीजिए खुदावंद मुझे उस रास्तबाजी की पोशाक की हिफाजत करने का फजल बख्शिए। और यकीनन खुदावंद हमारा खुदा ऐसा करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। क्यों ना हम अपने सरों को जहां कहीं है झुकाएं और दुआ करें। ऐ खुदावंद, आज आपके कलाम के लिए शुक्रगुजारी करते हैं कि हमसे आपने कलाम किया है कि उस अजीम कुफारे के कबूल करने के बाद हम नहलाई हुई सुअरनी की तरह दलदल की तरफ ना जाएं। खुदावन मुमकिन कीजिए कि उस बड़े एहसान तले जो आपने हम पर किया अपना जीवन गुजारने वाले हो सके। और खुदावन मेरे नाजरीन और सामईन में से अगर कोई ऐसा भाई और बहन और नौजवान है जो कंबल को तो छोड़ना चाहता है लेकिन कंबल उसको नहीं छोड़ता, आजमाइशें उसके दरवाजे पर दबकी बैठी है, यस्सु के नाम से मैं इन पीतल और लोहे के बैंडुओं और जुओं के टूट जाने का हुक्म देता हूं। आओ, हर तरह की नाराजगी की रूह मसीह यस्सु के नाम से जाती रहे।
ताकि खुदावंद का बंदा और खुदावंद की बंदी मुकम्मल तौर पर आजाद होकर आपके जलाल के लिए और आपकी बुजुर्गी के लिए इस्तेमाल हो सके। और खुदावंद हमें अपनी वफादारी में चलते रहने का फजल अनायत फरमाइए, और जिन्होंने अभी तक आपकी उस अजीम कुर्बानी को कबूल नहीं किया, खुदावंद उनसे बात कीजिए, अपने पाक रूह के वसीला से उनको तब्दील कीजिए, ताकि वो आपकी तरफ रुजू लाए और आप पर ईमान लाकर गुनाहों की मुआफी और हमेशा की जिंदगी को हासिल करें। हमारी दुआ को सुनिए और कबूल कीजिए मसीह खुदावंद के वसीले से। आमीन एंड आमीन। खुदावंद आप सबों को ढेरों बरकत अनायत फरमाए। खुदावंद ने चाहा तो फिर मिलेंगे, जब खुदावंद की पाक और मुकद्दस मर्जी होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज।